अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरअसरार और नाकाबिले यकीन कहानी। अजब वीरान रास्ता था जब वो चारों हंसते खिलखिलाते उस पुल से गुजर रहे थे। अजब बात ये थी कि पुल के नीचे पानी की बजाय खाना बदोशों की छोटी छोटी झोंपड़ियाँ थीं और वो मज़े से ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रहे थे, जबकि पुल के दूसरी तरफ ताहद्दे निगाह दरख्तों की लंबी कतार थी जो उस कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी जहाँ से गुजरने को मना किया गया था। आज वो चारों खाला के बेटे की शादी पे इनवाइट थे और रात 1:30 बजे ताम से फारिग होते ही निकल खड़े हुए। दोनों भाइयों ने जेवरात से लदी फदी ख्वातीन की मौजूदगी को महसूस करते शॉर्टकट रास्ते को अहमियत देते छोटा रास्ता चुन लिया। हालांकि बड़ी भाभी ने सख्ती से मना भी किया कि यह रास्ता ठीक नहीं, लोग रात को यहाँ से गुजरते घबराते हैं, मगर दोनों भाई थकावट से चूर सुनी अनसुनी करते उस राह पे हो लिए जो मौत की चादर ओढ़े न जाने कब से उनका मुंतज़िर था। रात की तारीकी में गाड़ी तंग सड़क से गुजरती अपने रास्ते पे रवां दवां थी। दिन की रोशनी में यहाँ से गुजरते इतना खौफ नहीं आता था, मगर रात के सन्नाटे में यहाँ से गुजरना जैसे जिस्म में सनसनी सी दौड़ा रहा था। खलील, यार गाड़ी ज़रा साइड पे रोकना, मुझे शिद्दत से हाजत महसूस हो रही है। अचानक इमरान ने बड़े भाई को गाड़ी रोकने की ख्वाहिश जाहिर की। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है इमरान, बड़ी भाभी पीछे से सरंजिश करती घूरी। तुम जानते हो ना, हम इस वक्त ऐन उस जगह पे हैं जो जिन्नात के बारे में पहले से ही मशहूर है। अब कि उन्होंने सरगोशी के लिए आवाज़ निकाली कि कोई सुन ना ले। आप इतना वक्त तो निकाल सकते हैं इमरान, अब 20 मिनट में हम घर पहुंच जाएंगे। अब के महविश उसकी नई नवेली दुल्हन भी खामोश न रह पाई। वो भी बीच में बोल पड़ी, यार मैं कोई मजाक कर रहा हूँ। वो यकदम भरम हुआ। मुझे इल्हाम हुआ था कि यहीं आकर हाजत करूं, अब नहीं बर्दाश्त कर पा रहा तो क्या करूं। वो सीट पे पेट पकड़े सीधा हुआ। हाजत लम्हा ब लम्हा बढ़ने लगी। खलील ने उसके पीले पड़ते चेहरे को देखते गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता की और सड़क के दाएं तरफ रोक दी। अच्छा उतरो और ज़्यादा आगे मत जाना, यहीं साइड पे फारिग हो जाओ। ये कहते गाड़ी का शीशा नीचे करते दाएं बाएं देखा। सड़क के एक तरफ दरख्तों की लंबी कतार का सिलसिला आगे तक जारी था। अंधेरे में वो दरख्त नहीं बल्कि देव हैकल जिन लग रहे थे, जबकि दूसरी तरफ चंद फरलांग पर गोरों का पुराना कब्रिस्तान था जहां शाज़ो नादिर ही लोग आते जाते थे। सदियों से बंद पड़े इस कब्रिस्तान को दूर से देखने से ही दहशत होती थी। चंद पल के लिए खलील का दिल चाहा कि इमरान को रोक ले, मगर न जाने कौन सी अनजानी ताकत थी जिसने उसे रोके रखा। इमरान गाड़ी से नीचे उतरा और तेजी से दरख्तों के झुंड की जानिब लपका। महविश और बड़ी भाभी फिक्रमंदी से उसे जाता देखती रहीं। उसे गए 15 मिनट हो चुके थे और अभी तक उसकी वापसी के आसार दिखाई नहीं दे रहे थे। खलील, देखें इमरान अभी तक नहीं आया। भाभी ने अंधेरे में आंखें टिपटिपाते बाहर देखा। अब तक इसे आ जाना चाहिए था ना। उंगलियों को मसलती वो खौफजदा निगाहों से अब महविश को देखने लगी कि अचानक फिजा में इमरान की दिलखराश चीख गूंजी। वो चीख इतनी खौफजदा और भयानक थी कि दोनों खवातीन चीखने लगीं। खलील को कुछ ना सूझा, गाड़ी का दरवाज़ा खोला और बगैर सोचे समझे उस चीख की जानिब सर पर दौड़ पड़ा जहां इमरान दरख्तों के झुंड में बेहोश अकड़ा पड़ा था। रुकैया बेगम इशा की नमाज पढ़ के सो गई थीं। धड़ धड़ दरवाज़ा बजने की आवाज़ पे हड़बड़ा के उठ बैठी। वो घुटने की दर्द की वजह से भांजे की शादी पे नहीं जा सकी थी। दोनों बेटों और बहुओं को भेजकर पोती के साथ घर पे रहीं, मगर रात के 2:30 बजे यूं दरवाज़ा पीटने पे वो खौफजदा सी बाहर निकली, जहां दोनों बहुएं खौफ से पीली पड़ी खड़ी थीं, जबकि खलील गाड़ी से इमरान को ऐसी हालत में निकाल रहा था कि उसकी आंखें ऊपर को चढ़ी हुई और जुबान तालू से चिपकी पड़ी थी। क्या हुआ मेरे बच्चे को? वो यकदम घबरा गई। खलील सहमे अंदाज में माँ को देखते इमरान को गोद में उठाए अंदर दाखिल हुआ और उसे सोफे पे लिटा दिया।
عمران اس قدر اکڑ چکا تھا کہ دیکھنے میں وہ ایک اکڑی ہوئی لاش کی صورت دکھائی دے رہا تھا۔ رقیہ بیگم روتے اس کے قریب بیٹھ گئیں، جبکہ خلیل انہیں ٹوٹے الفاظ میں رداد سنانے لگا۔ جب تم لوگ جانتے تھے کہ وہ راستہ ٹھیک نہیں تو کیوں ادھر سے گئے؟ رقیہ بیگم اب کے پھٹی۔ جاؤ مسجد سے مولانا صاحب کو بلاؤ، اس سے پہلے کہ میرے بچے کو کچھ ہو جائے۔ وہ عمران کا ہاتھ تھامے رونے لگی۔ خلیل جلدی سے اٹھا کے بھاگ کے مولانا صاحب کو لے آئے کہ عمران نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں، مگر وہ آنکھیں عمران کی نہیں تھیں۔ لال انگارہ آنکھیں جیسے دو کوئلے دہکا کے رکھ دیے گئے ہوں۔ کہاں جا رہے ہو؟ اس کی چنگاڑتی آواز پہ وہاں بیٹھے چاروں کا دل دہل گیا۔ آئندہ اگر کوئی عامل اس گھر میں آیا یا تم لوگ اس کے پاس گئے تو ہم اس لڑکے کا گلا دبا دیں گے، اس کو ایک لمحے کے لیے بھی سانس لینے نہیں دیں گے۔ وہ ساکت نظریں سامنے مرکوز کیے بھاری پراسرار آواز میں بولتا رہا۔ آپ کون ہیں اور میرے بیٹے کو کیوں جکڑ لیا ہے؟ مہربانی سے اسے چھوڑ دیں، آپ کو اللہ کا واسطہ۔ رقیہ بیگم روتے اس اندیکھی طاقت کے قدموں میں گری۔ نہیں، ہم اسے اب نہیں چھوڑیں گے، تم نہیں جانتی، ہم کھانا کھا رہے تھے، اس نے ہمارے کھانے پہ حاجت کر دی، اب اسے ہمارے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا، کوئی بھی نہیں۔ وہ اندیکھی طاقت سخت غصے کی حالت میں دکھائی دے رہی تھی۔ اب یہ ایسے ہی رہے گا، ایک زندہ لاش کی صورت میں۔ صوفے پہ مکہ مارتے عمران تیورا کے نیچے گرا، اس کے ناک اور منہ سے خون بہنے لگا۔ رقیہ بیگم اور خلیل کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، جبکہ مہوش اور بڑی بھابھی دہشت اور خوف سے آڑے ترچھے ہوتے وجود کو تڑپتے دیکھ رہی تھیں۔ اندیکھی طاقت کی دھمکی سے سبھی گھر والے خوف زدہ ہو گئے تھے۔ عمران کو یوں ساکت پڑے دیکھ کر اس کا علاج نہ کرنا اس سے بھی بڑا ظلم تھا۔ علاج کے بغیر اس جن یا چڑیل سے جان چھوٹنے والی نہیں تھی۔ رقیہ بیگم صبح ہی صبح برقع پہنے نکل گئیں، آخر ماں تھیں، کب تک جوان بیٹے کو یوں تڑپتے دیکھتیں۔ محلے کے مولانا ایک پختہ عمر کے شخص تھے، سر پہ سفید ٹوپی پہنے اپنی باریش داڑھی پہ ہاتھ پھیرتے انہوں نے رقیہ بیگم کی بات بڑے تحمل سے سنتے ہی کچھ پڑھنا شروع کیا۔ ان کے ہونٹ ہل رہے تھے مگر کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں۔ پھر یکدم انہوں نے آنکھیں کھولتے رقیہ بیگم کو بھرمی سے دیکھا۔ تم جانتے ہو بی بی، تمہارے بیٹے نے کیا کیا ہے؟ اگر ہمارے ساتھ کوئی ایسا کرے تب ہم انسان بھی فوراً اسے سزا دینے پہ تل جائیں گے نا۔ وہ دائیں بائیں سر ہلاتے غصے سے گھورے۔ مولانا صاحب، آپ تو جانتے ہیں عمران ایسا بالکل نہیں۔ وہ ہکلائیں۔ نہ جانے کیسے راستے میں اتر کے اس سے یہ غلطی سرزد ہو گئی۔ کچھ کریں مولانا صاحب، اللہ کے بعد اب آپ ہی اسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ وہ ہاتھ جوڑے رونے لگیں۔ تم نہیں جانتی بی بی، اس جن کا تعلق کس قبیلے سے ہے، انتہائی ضدی اور ہٹ دھرم۔ اسے ٹھیک کرنا تو دور کی بات، اسے نکالنا بھی آسان نہیں۔ وہ ششو پنچ میں پڑے کچھ سوچنے لگے۔ بی بی تم ایسا کرو، ابھی جاؤ، میں اثر پڑھ کر آؤں گا، تب تک کوئی حل بھی سوچ لوں گا۔ لیکن مولانا صاحب کچھ دے تو دیں، کوئی تعویذ وغیرہ کے بیٹے کو پہنا سکوں۔ رقیہ بیگم خالی ہاتھ نہیں جانا چاہتی تھی۔ او بی بی، کچھ جانتی بھی ہو، تعویذ لے کر جانا مطلب سارے خاندان کی زندگی داؤ پہ لگانا۔ ابھی ایسے ہی جاؤ تاکہ اسے معلوم نہ پڑے کہ تم یہاں آئی ہو۔ اگر کچھ لے کر گئیں تو تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ یہ کہتے ہی انہوں نے رقیہ بیگم کو جانے کا اشارہ کیا۔ وہ اٹھیں اور نڈھال اور کمزور قدموں سے حجرے سے باہر آ گئیں۔ رقیہ بیگم نہایت شریف اور حیادار خاتون تھیں۔ شوہر کی وفات کے بعد وہ اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہی تھیں۔ بڑے بیٹے کے لیے وہ اپنی بھانجی بیاہ لائیں، جبکہ عمران کی شادی کو ابھی صرف 3 ماہ ہی ہوئے تھے کہ اس پریشانی نے ان کی راتوں کی نیند اڑا دی۔ سبھی جانتے ہیں شر یا شیطانی قوتیں بیت الخلاء جیسی ناپاک جگہوں سے انسانوں پر حملہ آور ہوتی ہیں، مگر مقدس دعائیں ایسی شیطانی قوتوں سے نمٹنے کا مؤثر ہتھیار بھی ہیں۔ بڑے بزرگ اسی وجہ سے سنسان اور بے آباد جگہوں پہ جانے سے سخت روکتے رہتے ہیں، مگر انسان اپنی لاپرواہی اور ترقی کے خمار میں ان باتوں سے انکاری ہو کر خود کو نقصان پہنچا لیتا ہے، جس کا خمیازہ اس کا خاندان تا عمر بھگتتا رہتا ہے۔
असर की नमाज के बाद रुकैया बेगम शिद्दत से मौलाना साहब की मुंतज़िर थीं। 24 घंटे से इमरान की हालत हनूज वैसी ही थी, बेहिस्सो साकित लेटा छत पे नजरें मरकूज किए दुनिया और माफिया से बेखबर। काश मैं इसे बाहर निकलने न देता। आप जानती हैं अम्मी, मुझे रात का सफ़र पसंद नहीं, और ख़ास तब गाड़ियों की आमदोरफ्त जहाँ ना होने के बराबर हो। ना जाने कैसे गाड़ी उस रास्ते पे मोड़ बैठा। खुद को मोरद इल्ज़ाम ठहराता खलील दुख से निढाल आज़र्दगी से अपनी माँ से कह रहा था, बस बेटा, किस्मत में जो दुख या परेशानी आनी होती है बता के आती तो नहीं। अगर पहले बता कर आती तो उसे ठीक ना कर लेते। रुकैया बेगम ने ठंडी आह लेते बाहर दरवाजे पे देखा। उनकी आंखों से परेशानी टपक रही थी। बस एक बार इमरान ठीक हो जाए, आइंदा ऐसी गलती दोबारा नहीं करूँगा। वो तकरीबन रो देने को था। तेज़ खुशबू के झोंके से दोनों ने चौंकते सर उठाया। मौलाना साहब अंदर दाखिल होते उनके सामने आन खड़े हुए। शुक्र है आप आ गए। रुकैया बेगम जल्दी से खड़े होते सलाम बजा लाई। खलील ने भी उनकी पैरवी करते उन्हें सलाम किया। इमरान किस कमरे में है? मुझे फ़ौरन वहाँ ले जाओ। बगैर बैठे उन्होंने जल्दी से पूछा। ऊपर कमरे में मौलाना साहब, खलील ने कहते जल्दी से कदम बढ़ाए। मौलाना साहब ने भी उसकी पैरवी में कदम बढ़ाए। पीछे मुड़कर देखते हुए कहा, बीबी, घर की औरतों से कह दो कि एक कमरे में चली जाएं और तब तक बाहर मत निकलें जब तक मैं ना कहूँ। तेजी से कदम बढ़ाते उन्होंने ताकीद की। रुकैया बेगम वहीं से घूमी और बहुओं और पोती को लिए अपने बेडरूम में चली गई। दरवाजे की चड़चड़ाहट से उसने झुका सर ऊपर उठाया। बहुत खुश दिखाई दे रहे हो मौलाना। दरवाजा खुलते ही सामने बैठे इमरान ने तंजिया फिक्रा उछाला। वो जो 24 घंटे से होशो खुर्द से बेगाना था, अब मज़े से बैठा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। खलील उसे हैरानगी से देखने लगा। हाँ, बात ही कुछ ऐसी है बरखुरदार। आज अजब खजाना हाथ लगा है। मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है। हाँ, अलबत्ता तुम्हारे लिए परेशानी की बात है। मौलाना साहब भी मुस्कुराते हुए बोले। कई दरवाजे और खुल जाएंगे मौलाना जी, कहो तो बेशुमार खजाने तुम पे निछावर कर दें। उसने फिर भरपूर तंजिया कहका लगाया। अच्छा, मौलाना ने हैरानगी जाहिर करते हुए पूछा, ये कैसे होगा बरखुरदार? ये ऐसे ही होगा जैसे तुम इस वक्त मेरे सामने खड़े हो। अगर खुद को हिसार में कैद करके ना आते तो इस घर की दहलीज कभी पार नहीं कर सकते थे, बिल्कुल उस खजाने की तरह जिसे छुपा के लाए हो। वो लाल अंगारा आंखों से तिलमिलाया। दोनों की मायनी खेज गुफ्तगू खलील की समझ से बालातर थी। वो हवन्नकों की मां ने दोनों को देख रहा था। अच्छा बरखुरदार, तुम्हारे जाने का वक्त करीब आ चुका है। अब बेहतर है तुम अपने जाने की तैयारी करो। चलो शाबाश। ये कहते ही मौलाना साहब ने हाथ में पकड़ी बोतल खोलते पानी हाथ में डाला। अच्छा भाई, अब तो जाने की तुम तैयारी कर ही लो, बहुत परेशान कर लिया तुमने। मौलाना साहब ने उसे घूरते हुए कहा। मौलाना, ये तुम ठीक नहीं कर रहे। मेरे रास्ते में मत आ, मैं कह देता हूँ। वो धाड़ा। तुम मुझे अच्छे से जानते नहीं मैं कौन हूँ। किसी भी जिस्म में दाखिल होकर तुम्हारा खून कर दूंगा, तब पछतावे के लिए वक्त भी नहीं मिलेगा तुम्हें। वो लंबे लंबे सांस लेते उन्हें खा जाने वाली नजरों से घूर रहा था। खुशफहमी पे कोई पाबंदी नहीं बरखुरदार। अब तुम्हारे साए को इस बच्चे से निकालना मेरी जिम्मेदारी है, और इसके लिए मुझे तुम्हारी रूह को भी हासिल करना पड़ जाए तो पीछे नहीं हटूंगा। ये कहते ही वो पानी मौलाना साहब ने उस पर छिड़क दिया। तुमने मुझे जलाने की कोशिश की मौलाना। वादा करता हूँ इस लड़के को साथ लेकर ही जाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। वो कहते ही चीख उठा, मगर तब तक मौलाना साहब ने डोरी में बंधा तावीज़ इमरान के गले में डाल दिया। इमरान को एक झटका लगा और वो तेवरा के नीचे गिरकर तड़पने लगा, जबकि बाहर का मेन गेट इस धमाके से गिरा जैसे बम फटा हो। चला गया खबीस। मौलाना साहब ने लंबी सांस ली। उठाओ इसे और ये पानी पिला दो, ताकि इसके अंदर जो 24 घंटे वो गंदी रूह के असरात थे ख़त्म हो जाएं। खलील ने तकरीबन झपटते ही पानी लिया और बेहोश इमरान के मुंह में कतरा कतरा टपकाने लगा। कुछ देर बाद इमरान अपने हवासों में बैठा हैरत से सभी को देख रहा था। वो सब कुछ भूल चुका था।
رقیہ بیگم روتے اس کی بلائیں لیتی نہ تھک رہی تھی۔ انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس عذاب سے ان کے بیٹے کی جان چھوٹی۔ اچھا اب میں چلتا ہوں بی بی، مولانا صاحب نے ان سے جانے کی اجازت طلب کی۔ اور ہاں بی بی، ایک بات آپ سب گھر والے اچھے سے ذہن نشین کر لینا، یہ تعویذ تمام عمر کے لیے عمران کے گلے سے ہٹنے نہ پائے۔ اگر تعویذ ہٹ گیا تو پھر میں کچھ نہیں کر سکوں گا۔ یہ تنبیہ کرتے وہ گھر سے نکل گئی اور رقیہ بیگم کے ساتھ سبھی گھر والے شکرانے کے نفل پڑھنے لگے۔ 15 دن خیر خیریت سے گزر گئے۔ رقیہ بیگم نے خلیل کو خاص بھائی پہ نظر رکھنے کو کہا تھا۔ بڑی بھابھی اور مہوش نے بھی احسن طریقے سے اپنی اپنی ڈیوٹی انجام دی۔ عمران کا رویہ بھی بالکل پہلے جیسا تھا۔ لگ نہیں رہا تھا کہ 24 گھنٹے وہ موت کی چادر اوڑھے واپس پلٹا تھا۔ اسے تو کچھ یاد بھی نہیں تھا۔ اس دن بھی سارے دن کی تھکان کے بعد وہ سو گیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ 14ویں رات کا چاند بادلوں کے ساتھ اٹکھیلیاں کرتا آنکھ مچولی کھیل رہا تھا۔ بادل کا کوئی ٹکڑا کبھی چاند کو اپنی لپیٹ میں لیتا۔ چاندنی چہارسو روشنی بکھیرتی نگاہوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ لیٹے لیٹے اسے شدت کی پیاس محسوس ہوئی۔ تبھی وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اسے کمرے میں کچھ گھٹن محسوس ہوئی۔ کمرے میں پنکھے کی ہوا کے باوجود اسے گرمی لگ رہی تھی۔ چھت پہ جانے کا سوچا لیکن مہوش کا خیال آتے رک گیا۔ کیا ہوا عمران؟ اسے یوں بیٹھے دیکھ کر مہوش بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اسے 15 دن پہلے اس کی حالت یاد آ گئی اور ساس کی نصیحت بھی۔ کچھ نہیں، پیاس محسوس ہوئی تھی، تبھی نیند کھل گئی۔ تم لیٹو، میں پانی پی کر آیا۔ وہ اٹھنے لگا تو مہوش نے اس کا ہاتھ تھامے اسے روکا۔ آپ بیٹھیں، میں لے کر آتی ہوں۔ وہ مسکراتی ہوئی اٹھی اور باہر پانی لینے چلی گئی۔ وہ بھی مسکراتے اپنی پیاری بیوی کو باہر جاتے دیکھتا رہا، جس نے چند دنوں میں اس کے اندر نئے جذبے کو جگایا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ پیار کی دنیا اتنی حسین اور خوبصورت ہوتی ہے۔ شادی کے بعد مہوش کے ساتھ اسے بیتے پل یاد آنے لگے۔ وہ مسکرا اٹھا۔ قدموں کی چاپ پہ اس نے سر اٹھایا تو مہوش ہاتھ میں پانی لیے اسے محبت پاش نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے گلاس تھاما تو مہوش اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ عمران، مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو؟ یہ کیسا سوال ہے مہوش؟ کیا تم نہیں جانتی کہ تم میرے لیے کیا ہو؟ یہ کہتے ہی اس نے مہوش کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی تو وہ بدک کے پیچھے ہٹی جیسے بچھو نے ڈنگ مارا ہو۔ کیا ہوا؟ عمران نے اسے حیرت سے دیکھا۔ شادی کے پہلے 3 ماہ اس کی نگاہوں میں گھومے جو بے حد پرلطف اور خوشگوار تھے۔ وہ جانتا تھا مہوش اسے دل سے چاہتی ہے، مگر پچھلے 15 دنوں سے عمران اور مہوش میں دوری اسے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ کچھ نہیں، سوچ رہی ہوں جب سے مولانا صاحب ہماری زندگی میں آئے ہیں نا، آپ مجھ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اب نہ پہلے جیسی محبت رہی ہے اور نہ وہ گہرائی۔ یہ کہتے ہی مہوش کے چہرے پہ شرم و حیا کے رنگ بکھرے۔ عمران نے چاہا کہ آج اسے اپنے مضبوط باہوں کے حصار میں لے کر تمام فاصلے ختم کر ڈالے، لیکن وہ پھر بدک کر پیچھے ہٹ گئی۔ نہیں عمران، میں مولانا صاحب کے دیے ہوئے تحفے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ یہ کہتی وہ بستر سے اٹھنے لگی۔ تبھی عمران نے ہنستے ہوئے گلے سے تعویذ کھینچ ڈالا۔ وہ مہوش کو ناراض نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لو میری جان، ہم دونوں کے درمیان جو رکاوٹ ہے اسے میں اتارے دیتا ہوں۔ اس نے تعویذ سائڈ ٹیبل پہ رکھا۔ میں بھلا تمہیں کیسے ناراض کر سکتا ہوں مہوش؟ یہ کہتے ہی اس نے مہوش کو بازوؤں میں بھر لیا۔ وہ کچھ دیر کسمسائی، پھر خود سپردگی کے عالم میں اس کے بازوؤں میں جھول گئی۔ خوفناک چیخ سے عمران نے آنکھیں کھول دیں۔ سامنے ہی مہوش کھڑی تھی جس کے ہاتھ سے شیشے کا گلاس گر کے چکنا چور ہو چکا تھا۔ دہشت خوف سے اس کی آنکھیں پھیل چکی تھیں۔ وہ خوف سے تیورا کے نیچے گر گئی اور ہوش و خود سے بیگانہ ہو گئی، جبکہ عمران اپنے بازوؤں میں جکڑی مہوش کے کندھے دیکھتے گھبرا گیا۔ اس کی آنکھیں سکڑی، پھر پھیلیں اور پھیلتی چلی گئیں۔ اس کے بازوؤں میں کالے لمبے بالوں والی کوئی بے حد خوفناک مخلوق تھی جس سے عجب بساند آنے لگی تھی، اور اس بساند سے وہ ناشنا نہ تھا۔ عمران اس رات کہاں گیا کوئی نہیں جانتا۔ اسے ڈھونڈنے میں دوست احباب پولیس نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، مگر اسے نہیں ملنا تھا اور نہ وہ ملا۔
مہوش کو جب ہوش میں لایا گیا تو اس نے تمام واقعہ گھر والوں کو سنا دیا، اور پھر جب اسے معلوم ہوا کہ عمران گھر سے غائب ہے تو وہ تو رو رو کر نڈھال ہو گئی۔ رقیہ بیگم بھی بیٹے کی جدائی نہ سہ پائیں، چند ہی مہینوں میں دنیا سے منہ موڑ گئیں، لیکن مرتے دم تک بیٹے کا انتظار کرتی رہیں اور اسے دیکھے بغیر ہی دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ بڑے بھائی خلیل اور بھابھی نے گھر بدل لیا مگر بیچا نہیں۔ اسے ہر گھڑی بھائی کا انتظار رہا کہ شاید اس کا بھائی کبھی واپس آ جائے، مگر بے سود۔ وقت گزرنے کے بعد مہوش کو اس کے ماں باپ کے گھر بھیج دیا گیا اور کہا گیا کہ وہ اپنی زندگی کو اپنے ماں باپ کے طریقے سے گزارنے پر اب حق رکھتی ہے۔ زندگی کی 70 بہاریں دیکھنے کے بعد خلیل بھی دنیا سے کوچ کر گیا، لیکن اس کا بھائی دوبارہ کبھی واپس نہ آیا۔ یوں ایک خاندان کا شیرازہ ایک چھوٹی سی غلطی سے بکھر کر رہ گیا۔